अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला हम सबको सेहत, ईमान और आफियत अता फरमाए। दोस्तों, जैसा कि मैंने कल की वीडियो में आप लोगों को अर्ज किया था कि ये 5 मेडिसन है जिनके नाम भी बताए थे। अगर इनको हम सीख लेते हैं, अच्छी तरह समझ लेते हैं, तो इंशाअल्लाह तबारक व ताला हम अपनी तमाम बीमारियों का इलाज कर सकेंगे। अपने घर वालों का भी इलाज कर सकेंगे बगैर अंग्रेजी दवाइयों के, और दूसरे दोस्तों को भी बताकर उनकी बीमारियों को भी ठीक किया जा सकता है। तो इन 5 मेडिसन जो मैंने अर्ज की थी, आज इंशाल्लाह जो पहली मेडिसन मैंने कहा था कि टाइम एज मेडिसन, इसके बारे में आप लोगों को आज बताने की कोशिश करूंगा। इससे पहले आप मेरे चैनल को जो है ना सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन के बटन को दबा दें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। देखिए दोस्तों, जो पहला मेडिसन था वो था टाइम एज मेडिसन। ये मेडिसन का मतलब क्या होता है, कल भी अर्ज किया था। देखें, कोई भी चीज हमारी बीमारी को ठीक कर रही है या किसी चीज से भी हमारी बीमारी को ठीक होने में मदद मिलती है, तो वो चीज मेडिसन है। देखिए, टाइम एज मेडिसन, अगर टाइम के मुताबिक अगर हम जिंदगी गुजारें, टाइम के मुताबिक हमारा खाना पीना हो, तो ये टाइम भी हमारे लिए मेडिसन बन सकता है। ये टाइम भी हमारी बीमारियों को जो है ना ठीक कर सकता है। ये आप लोगों को सारी मालूमात होगी, लेकिन मैं आप लोगों को थोड़ा तवज्जो दिलाना चाहता हूं, ताकि जो है ना हम थोड़ा सा तवज्जो दे के जो है ना अपने आप को ठीक कर सकें, अपनी बीमारियों को ठीक कर सकें। देखिए दोस्तों, इसका मतलब मैंने आप लोगों को बता दिया कि टाइम एज मेडिसन जो है ना, टाइम के मुताबिक अगर खाना पीना हो तो हमारे लिए ये बीमारियों को ठीक कर सकता है। अब देखें, आम बंदा देखें, जैसे हम पाकिस्तानी हैं, जो है ना हमारा एक जो है ना खाने पीने के जो एक निज़ाम, एक रूटीन जो बनी हुई है, वो रूटीन क्या है कि आम एक बात करते हैं कि हमारा सुबह जो है ना 6-7 बजे हमारा जो है ना खाना शुरू होता है। इस तरह जो है ना रात को 10 बजे तक हमारा खाना जो है ना ये रहता है। अब जो है ना सुबह हम ब्रेकफास्ट करते हैं, फिर जो है ना दोपहर को फिर जो है ना हम लंच करते हैं, रात को 10 बजे जो है ना हमारा डिनर होता है। इस तरह जो है ना हमारे 3 खाने तो मस्ट होते हैं। मजीद हम जो है ना दिन में कई बार चाय भी पी लेते हैं, और कोई कोल्ड ड्रिंक के शौकीन होते हैं वो बोतल भी पी लेते हैं। मस्जिद जो ना चाय के साथ बिस्किट भी चलते हैं, और जो है ना 3-4 बजे जो है ना ये समोसे पकोड़े भी चल जाते हैं। और बाजार में जैसे हम घूम फिर रहे होते हैं, जो जैसे सर्दियां हैं, इस तरह जो है ना जलेबी भी गरम गरम हमें नजर आ जाती है, तो वो भी खा लेते हैं, मुंह मीठा कर लेते हैं। जो है ना सोन हलवे भी चलते हैं। मजीद जो है ना कहीं बर्फी खाने को दिल कर जाता है। तो कहने का मतलब ये है कि सुबह 6 बजे 7 बजे हमारा खाना शुरू होता है, रात को 10 बजे तक हमारे खाने का सिलसिला रहता है। देखिए दोस्तों, अगर थोड़ी सी तवज्जो करें तो ये तकरीबन जो है ना 16 घंटे 17 घंटे बनते हैं। 16-17 घंटे हमारा खाने का सिलसिला रहता है। और जो है ना ऊपर बचते हैं 8 घंटे, 8 घंटे हम सोते हैं, जो है ना वो आराम करते हैं। इस तरह जो है ना 16 घंटे हमारा खाना पीना, 8 घंटे हम आराम करते हैं। इस तरह जो है ना हमारी एक आम रूटीन होती है। इस तरह जो है ना हम जिंदगी गुजार रहे होते हैं। देखिए दोस्तों, जो हम रात को जो खाना खाते हैं 10 बजे 11 बजे 9 बजे जो हमारा खाना होता है, ये खाना हमारे लिए नुकसानदेह है। क्योंकि मैं आप लोगों की तवज्जो दिलाना चाहता हूं कि जो हमारी बॉडी का सिस्टम है, डाइजेस्ट करने का, हजम करने का जो सिस्टम है, ये जो है ना सूरज की रोशनी के मुताबिक है। कि सूरज जब तक मौजूद होगा, हमारे डाइजेस्ट का जो है ना सिस्टम जो है ना फाल होगा, चलता रहेगा। जो ही सन सेट हो जाएगा, उसके बाद हमारे डाइजेस्ट का जो है ना सिस्टम जो है ना बंद हो जाएगा, रुक जाएगा। उसके बाद हमारी बॉडी सोने की तरफ चली जाती है, आराम की तरफ चली जाती है। अब जब हम सनसेट के बाद जो खाना खाते हैं, 8 बजे 9 बजे 10 11 बजे तक हमारा खाना जाता है, कभी हमने तवज्जो की है ये जो हम खाना खाते हैं, ये खाना हमारी बॉडी इसके साथ क्या करती है। मैं आप लोगों की तवज्जो दिलाता हूं। देखिए, जो हम रात को खाना खाते हैं ना, वो खाना हमारी बॉडी में अटक जाता है, क्योंकि हमारी जो है ना डाइजेस्ट का सिलसिला हमारी बॉडी का वो रुक चुका है। क्योंकि मैंने बताया कि जो है ना हमारे जो है ना डाइजेस्ट का सिस्टम जो है ना, जब तक सूरज मौजूद है, सूरज की रोशनी मौजूद है, जब तक ये सिस्टम डाइजेस्ट का चलता रहेगा।
جب سورج غروب ہو جائے گا اس کے بعد جو ہے نا ہماری باڈی آرام کی طرف چلی جاتی ہے. جب ہماری باڈی آرام کی طرف جا رہی ہے، ہضم ہونے کا سسٹم رک چکا ہے، اس کے بعد جو ہم کھانا کھاتے ہیں وہ کھانا ہمارا کہاں جاتا ہے؟ دیکھیں دوستو، وہ کھانا ہمارا ڈائجسٹ نہیں ہوتا، وہ کھانا ہماری جو ہے نا باڈی جو ہے نا کہیں پہ جو ہے نا اس کو سٹور کر لیتی ہے. وہ کھانا ہماری باڈی میں اٹک جاتا ہے، وہ جو ہے نا ہضم نہیں ہوتا. ہماری باڈی اس کو اٹھا کے کہیں کونے میں رکھ دیتی ہے، جو ہے نا کڈنی کے ساتھ رکھ دیتی ہے، جو ہے نا لیور کے ساتھ رکھ دیتی ہے، جو ہے نا اس کے بعد ہارٹ میں رکھ دیتی ہے. اس طرح جو ہے نا وہ کھانا ہمارا سٹور ہونا شروع ہو جاتا ہے، کیونکہ ہماری یہ روزانہ کی روٹین ہوتی ہے. کوئی ایک دن یا جو ہے نا ہفتے میں جو ہے نا ایک دن یا مہینے کی روٹین تو نہیں ہوتی نا، یہ روزانہ کی روٹین بن جاتی ہے. یہ کھانا ہمارا اندر جو ہے نا سٹور ہوتا رہتا ہے. کچھ عرصے کے بعد جو ہے نا یہی کھانا ہمارے لیے جو ہے نا یہ کینسر کا ذریعہ بن جاتا ہے. یہ کھانا ہمارے لیے جو ہے نا کڈنی کا جو ہے نا مریض بننے میں مدد کرتا ہے. یہ کھانا ہمارے بلڈ پریشر کو ہائی کر دیتا ہے، ہمارے جو ہے نا بلڈ شوگر کو ہائی کر دیتا ہے. اس طرح جو ہے نا ہمارا وزن بڑھنا شروع ہو جاتا ہے، ہماری باڈی پین کرنا شروع ہو جاتی ہے. تو یہ کھانا ہمارے لیے نقصان بن رہا ہے، یہی کھانا ہمیں نقصان دے رہا ہے. 16 گھنٹے کے براکٹ میں ہم کھا رہے ہیں، یہ ہمیں نقصان کر رہا ہے. اگر ہم اس کو الٹا کر لیں، جیسے میں نے آپ لوگوں کو بتایا کہ سورج کی روشنی میں ہم کھائیں گے تو ہمارا کھانا ڈائجسٹ ہو جائے گا. اگر آپ رات کے 10 والے کھانے کو جو ہے نا 9 بجے والے کو 11 بجے کو اگر جو ہے نا 6 بجے لے آتے ہیں، شام کے 6 بجے اور 7 بجے سے پہلے اگر کھا لیتے ہیں، ادھر جو ہے نا بریک فاسٹ جو ہے نا اگر ہم 8 بجے کے بعد کر لیتے ہیں، تو اس طرح جو ہے نا ہماری بیماریاں مزید جو ہے نا بڑھیں گی نہیں، ٹھیک ہونا شروع ہو جائیں گی. کیونکہ وہ 16 گھنٹے کے براکٹ میں کھا رہے تھے، اب ہم آ جائیں گے 10 گھنٹے کے براکٹ میں. مزید بھی اس کو کم کرتے چلے جائیں. جو کینسر کا مریض ہوتا ہے، جو ٹیومر جن کے اندر بن جاتا ہے، اس کو جو ہے نا میں 8 گھنٹے کے براکٹ میں کھانا کھانے کا مشورہ دیتا ہوں. جب وہ 8 گھنٹے کے کھانے میں وہ جو ہے نا کھانا کھاتا ہے، 8 گھنٹے کے اندر کھانا کھاتا ہے، تو جو اس کے اندر جو ہے نا ٹیومر ہوتا ہے، کینسر ہوتا ہے، وہ جو ہے نا آہستہ آہستہ جو ہے نا ہماری باڈی اس کو جو ہے نا استعمال کرنا شروع کر دیتی ہے. اس طرح جو ہے نا ہمارا کھانا ہضم ہونا شروع ہو جاتا ہے. وہ بیماری جو ہے نا ہماری باڈی اس کو استعمال کرنا شروع کر دیتی ہے. اس طرح جو نا اگر ہم 8 گھنٹے کے براکٹ میں کھائیں، پہلے 10 کر لیں، اس کے بعد جو ہے نا کم کرتے ہیں 9 گھنٹے کر لیں. 8 گھنٹے کے اندر جب ہم کھانا کھائیں گے 8 گھنٹے کے براکٹ میں، ہماری یہ جتنی بھی بیماریاں ہو رہی تھیں، بلڈ شوگر ہو رہا تھا، کینسر ہو رہا تھا، جو ہے نا بلڈ پریشر ہو رہا تھا، وزن بڑھ رہا تھا، باڈی پین کر رہی تھی، رات کو نیند نہیں آ رہی تھی، کافی مسائل تھے، تو انشاءاللہ یہ ساری بیماریاں آپ کی جو ہے نا ریورس ہونا شروع ہو جائیں گی. آپ صحت مند تندرست ہونا شروع ہو جائیں گے. رات کا کھانا آپ کے لیے زہر ہے، نقصان ہے. اگر آپ کا کوئی دشمن ہے، اگر آپ چاہتے ہیں کہ میں اس سے کوئی بدلہ لوں، تو آپ اس کو رات کے 12 بجے 3-4 لڈو کھلا دیں. کچھ عرصے کے بعد جو ہے نا وہ شوگر کا، بلڈ پریشر کا، جو ہے نا کینسر کا مریض بن جائے گا. آپ کا بدلہ آپ کو مل جائے گا. یہ نقصان ہے. تو اس طرح 8 گھنٹے 9 گھنٹے کے براکٹ میں کھائیں، انشاءاللہ آپ صحت مند رہیں گے، تندرست رہیں گے. اس طرح جو ہے نا اگر آپ روٹین کر لیتے ہیں، 9 گھنٹے کی، 8 گھنٹے کی، 10 گھنٹے کی روٹین کھانے کی کر لیتے ہیں، تو انشاءاللہ تبارک و تعالی آپ کا بلڈ پریشر جو ہے نا انشاءاللہ جو ہے نا 10 دن کے اندر ٹھیک ہونا شروع ہو جائے گا. آپ کا بلڈ شوگر 1 ہفتے کے اندر ٹھیک ہونا شروع ہو جائے گا. آپ کا وزن 15 دن کے اندر کم ہونا شروع ہو جائے گا. آپ کا باڈی پین 20 دن کے اندر انشاءاللہ کم ہونا شروع ہو جائے گا. آپ صحت مند ہو جائیں گے، تندرست ہو جائیں گے. تو امید ہے کہ آپ کو یہ ٹائم ایز میڈیسن سمجھ آ گیا ہوگا. آپ مزید ماشاءاللہ سمجھدار ہیں، آپ کو پتہ ہے. میں صرف آپ لوگوں کی توجہ دلانا چاہ رہا تھا کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم صحت مند تندرست رہیں، جو ہے نا 7 بجے کے بعد 6:30 بجے کے بعد اپنے کچن کو تالا لگا لیں، کچھ نہ کھائیں. آج جو ہے نا نماز پڑھیں، عشاء کی نماز پڑھ کے سو جائیں. صبح اٹھیں، فجر کی نماز پڑھیں، قرآن پاک کی تلاوت کریں. 8 بجے کے بعد کھانا شروع کریں. انشاءاللہ تبارک و تعالی آپ صحت مند تندرست رہیں گے. تو اللہ تعالی ہم سب کو صحت، ایمان و عافیت عطا فرمائے. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ. کل آپ کو جو ہے نا دوسری جو میڈیسن میں نے عرض کی تھی، فوڈ ایز میڈیسن، اس کے بارے میں عرض کروں گا. آپ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن کے بٹن کو دبا دیں، ویڈیو کو لائک کرنا نہ بھولیں. اللہ ہم سب کو صحت، ایمان و عافیت عطا فرمائے.